السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بہت ہی افسوس رنج و غم کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ قوم کے ہمدرد قوم کے قائد ہر دل عزیز ڈاکٹر ین محمد سعید صاحب آج چنئی میں رحلت کر گئے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کے گھر 44 برنبی روڈ کیل پاک چنئی میں دوپہر کے 12 بجے تک دیدار کر سکتے ہیں. اس کے بعد آمبور کے لیے نکل جائیں گے. وہاں آمبور میں مڑگے شیخ میران اسٹریٹ آمبور میں انہیں دیکھ سکتے ہیں. آمبور کے جامع مسجد میں بعد نماز عشاء انشاءاللہ ان کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کے اہل و عیال کو صبر جمیل عطا کرے. اللہ ہم سب جانتے ہیں قرآن پاک میں فرماتا ہے یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. خدا حافظ. فی امان اللہ.